تکبیر زمین و ناس زمین و ناس اور بیت المقدس کو اور مسجد اقصی کو فراموش کر دیا گیا ہے. سارا عالم اسلام خاموش ہے اور پوری دنیا میں جو کوئی درد دل رکھنے والے لوگ ہیں جو بیت المقدس فلسطین اور جتنی اسلامی تحریکوں کے لیے کوئی درد رکھتے ہیں کوئی نرم گوشہ رکھتے ہیں وہ آج یوم القدس منا رہے ہیں. ہم بھی اسی سلسلے میں نکلے ہیں تاکہ عوام الناس میں لوگوں میں جو ایک بات جو بالکل پس منظر میں چلی گئی ہے اس کو دوبارہ عوام کی نظروں میں تازہ کیا جائے. اور پورے عالم اسلام جتنے بھی ممالک ہیں وہ سے ریکویسٹ کی کہ اس کے لیے حق کی بات اٹھائے اور بات کرے کہ تاکہ جس کے فلسطینوں کی جتنی تکلیف ہو رہی اس کو آزادی دے, اس کو اپنے جو گھر سے نکالے اس کو واپس دے اور ہمارا پہلا قبر جو حال ہے اس کو آزاد کیا جائے. اسلامی ممالک کی جو فورس بنی ہے بڑی معذرت کے ساتھ آج ابھی تو چوڑیاں موجود نہیں ہیں, اگر ہوتی تو ضرور ہم اہتمام کرتے, ان کو ہم چوڑیوں کا ایک سیٹ بھیجنا چاہتے ہیں لیکن آپ کے توسط سے ہماری خبر تو پہنچ جائے گی. ہم حیران ہیں کہ یہ جو 30 ملکوں کی بتائی جاتی ہے فورس اس کا وجود کہاں پہ ہے. یمن, شام, افغانستان, کشمیر, پورا عالم اسلام جل رہا ہے, ان کے اوپر بارود کی برسات ہے اور ہم حیران ہیں کہ وہ کہتے ہیں یہ 30 ملکوں کی فورس بنی ہوئی ہے, ہمیں تو ابھی تک ان کا کوئی وجود نظر نہیں آیا. اللہ را حکم کرے دے وقاتل المشرکین کافتا کما یقاتلونکم.